मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। कुरान में अल्लाह ने क्या कहा है? वजअलना नौमकुम सुबाता। मैं आपको टेंशन डिप्रेशन से बचने की असल चीज बता रहा हूं। कुरान क्या कहता है? कुरान ने कॉफी चाय का तस्करा नहीं किया। कुरान ने क्या कहा है? हमने रात बनाई लितस्कुनु, ताकि तुम्हें क्या मिले? सुकून। दिमाग को क्या मिले? फ्रेश हो जाए दिमाग। सुकून मिलता तो फ्रेश होता है ना। लेकिन वो कौन सी रात? वो ये वाली रातें नहीं है जो आज हमारी रातें गुजर रही हैं। पूरी पूरी रात मोबाइल पे, पूरी पूरी रात आप फोन पे गप्पे मार रहे हैं। इस रात को अल्लाह ने सुकून के लिए नहीं बनाया वो रात बनाई है जिसके बारे में कुरान कहता है वजअलना नौमकुम सुबाता। 30वें पारे का पहला रुकू। सब अरबी में किसे कहते हैं? काटने को। अल्लाह कहते हैं हमने तुम्हारी नींद को काटने का जरिया बनाया। कैंची है ये नींद। क्या मतलब काटने का? आपका जो इस दुनिया से कनेक्शन है ना, जो तारें गई हैं जहां से इस दुनिया के सिग्नल आपके दिमाग में आ रहे हैं, नींद उन सिग्नल को क्या कर देती है? उस तारों को क्या कर देती है? काट देती है। देखो, एक आसान मिसाल से बात समझाता हूं। इंसान के जिस्म के हर पार्ट को आराम चाहिए कि नहीं चाहिए? बोलो। आराम किसे कहते हैं? आपकी बॉडी का जो पार्ट किसी काम में मशगूल हो तो कुछ वक्त के लिए उससे वो काम छुड़ा दिया जाए, इसको रेस्ट कहते हैं। इट इज कॉल्ड, बोलो ना, रेस्ट। मिसाल के तौर पर मैं बोल रहा हूं, अब मेरे गले का काम है बोलना। बोलते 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 अगर मैं कभी खामोश ही ना हूं तो मुझे गले को आराम देने के लिए कुछ वक्त के लिए क्या करना पड़ेगा? खामोश रहना पड़ेगा। ऐसा ही है ना? तो गले से काम था बोलना, उसका रेस्ट क्या है? उससे बोलना आप छुड़वा दें तो कुछ वक्त के लिए सुकून में आ जाएगा, वो दोबारा बोलने के काबिल हो जाएगा। कान का काम क्या है? सुनना। हर वक्त सुनते सुनते आदमी कहता है बंद कर यार इसको, थक जाता है ना कान। यार थोड़ी देर सुकून का माहौल चाहिए, कुछ नहीं सुनना हमने। टांगों का काम क्या है? अबे बोलो ना। चलना। चलते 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 एक वक्त आता है आप कहते हैं यार बैठ जाओ यार, कुछ देर रेस्ट कर लो, लेट जाओ, कुछ आराम दे दो। तो टांगों से चलना छुड़वा देना, ये टांगों का रेस्ट है। ऐसे है या नहीं है? जिम में आप जाते हो, वजन उठा रहे हो, 3 सेट लगा लिए, 4 सेट लगा लिए, अब नहीं उठा जा रहा तो आपका ट्रेनर आपको क्या कहेगा? भाई अब बाजू को थोड़ी देर क्या दे दे? रेस्ट दे दे। जो काम में मशगूल था उससे वो काम छुड़वा दे। अब देखो, ये सारे काम जो हमारी बॉडी कर रही होती है, इनको छोड़ने का ऑर्डर दिमाग देता है। दिमाग कहता है चलना बंद कर दो, दिमाग कहता है सुनना बंद कर दो, दिमाग कहता है बोलना बंद कर दो। दिमाग का अपना काम क्या है? दिमाग का रेस्ट कैसे होगा? दिमाग का काम है सोचना। क्या ख्याल है भाई? अगर आप लोग सोच रहे हो तो समझ में आएगा कि दिमाग का क्या काम है? सोचना। मुझे आप बताओ, दुनिया में कोई माई का लाल ऐसा पैदा हुआ है जो दिमाग को कह के सोचना बंद कर दे? दिमाग को ऑर्डर कौन देगा? हाय हाय हाय, आप चल रहे हो, टांगों को कौन ऑर्डर देगा कि रुक जाओ? इतना तो मेरा ख्याल है जनरल नॉलेज का सवाल है, ये तो कोई माशरती उलूम का सवाल नहीं पूछा मैंने। टांगों को कौन ऑर्डर देता है कि रुक जाओ? दिमाग ऑर्डर देता है, तभी हम ब्रेक लगा लेते हैं। मैं बोल रहा हूं, बोलते बोलते थक गया, तो मेरे गले को कौन ऑर्डर देगा कि रुक जाओ? दिमाग ऑर्डर देगा। इससे पता चलता है ऑर्डर देने वाला हमेशा उससे सुपीरियर होता है। आपकी बॉडी का जो पार्ट है ना, कोई भी पार्ट, उसको ऑर्डर देगा बादशाह। वो कौन है? वो दिमाग है। फिर ये इसकी बात मानेगा, रुक जाएगा, क्योंकि हमारे टांगों के पास सोचने के लिए दिमाग नहीं है। वो खुद नहीं रुकेंगी, उनको ऑर्डर ऊपर से आएगा। लेकिन दिमाग को ऑर्डर कौन देगा कि सोचना बंद कर दे? नहीं, यही बात। दिमाग ऑर्डर नहीं दे सकता। दिमाग के लिए कोई ऊपर की चीज हो जो दिमाग को ऑर्डर दे के सोचना
بند کر دے, کیونکہ دماغ جب اپنے آپ کو آرڈر دے گا کہ سوچنا بند کر دے تو اس کے لیے دماغ سوچے گا, تو سوچنے کا عمل کم نہیں ہوگا بلکہ سوچنے کا عمل بڑھ جائے گا. ابے کیسے سمجھاؤں, مجھے بتاؤ یار, کامن سینس کی بات کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا؟ کافی پی کے آئے ہیں کہ نہیں آئے ہیں, مجھے یہ بات بتاؤ. اگر کافی کی عادت نہیں ہے نا, پھر بغیر پیے بھی دماغ فریش ہوگا. اگر عادت پڑ چکی ہے تو ایک ایک کپ آپ کو پلانا پڑے گا, اس کے بغیر کھوپڑی میں بات نہیں آئے گی. یہ نقصان ہے کافی کا. پھر بھی ہم کہتے ہیں پی لو, ہمیں بھی کبھی دماغ کھوپڑی کام نہیں کر رہی ہوتی, 2 چسکے ہم بھی لگا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, پیدا تو اسی سوسائٹی میں ہوئے ہیں نا, فضائل نہیں بیان کرتے ہم. اچھا خیر, تو اب دماغ کا کام کیا ہے؟ دماغ کو سکون ایسے ملے گا, سوچنا چھوڑ دے. اب آپ کیا کرو گے؟ اب آپ بیٹھ گئے, ٹانگوں کو آرڈر دیا رک جاؤ, ٹانگیں رک گئیں. کمر تھک گئی ہے بیٹھے بیٹھے, کمر کو آرڈر دیا بھائی لیٹ جا, لیٹ گئے بھائی. اب دماغ تھک گیا آپ کا, اب آپ دماغ کو آرڈر دے رہے ہو سوچنا بند کر دے. دماغ کا باپ بھی سوچنا بند نہیں کرے گا بلکہ اور سوچے گا. تبھی تو اوور تھنکنگ کی ایک بیماری ہے نا. لوگ کہتے ہیں ہم جب سونے کے لیے لیٹتے ہیں تو اس وقت تو بالکل ہی نیند اڑ جاتی ہے ہماری, ویسے چلتے پھرتے رہیں گے نیند آئے گی, بیٹھے ہوئے نیند آ رہی ہے, سونے کے لیے لیٹے اور نیند کے علاوہ اب سب کچھ آنا شروع, کیونکہ دماغ اب نیند کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ سو تو نہیں سویا, صبح دیر ہو جائے گی, دماغ خراب ہوگا, یہ ہوگا. اس سے نیند آنے کے بجائے کیا ہوتی ہے, اس ٹینشن سے نیند اور اڑتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اس کا حل اللہ نے کیا رکھا ہے؟ اللہ نے کہا یہ تمہارے بس میں نہیں ہے کہ تم سو جاؤ, کیونکہ تمہارے پاس جو سب سے پاورفل پارٹ ہے نا وہ دماغ ہے. اس دماغ کے کنٹرول میں نے تمہارے سارے پارٹ دے دیے ہیں. دماغ کس کے کنٹرول میں ہے؟ وہ میرے کنٹرول میں ہے. وہ کسی کا باپ بھی نہیں سلا سکتا جب تک میں نہیں چاہوں گا. لہذا تم نے کیا کرنا ہے؟ سونے کے اسباب اختیار کرنے ہیں. سونا تمہارے بس میں نہیں ہے. اسباب کے بتی بجھا دی, لیٹ گئے, سکون کا ماحول ہو گیا, پنکھا چلا دیا, یا نیند کی گولی کھا لی, بہت زیادہ ہو گیا تو یہی ہوگا نا. تو اس سے نیند کی گولی بھی آپ کو یاد رکھو سلاتی نہیں ہے. وہ کیا کرتی ہے, آپ کے جو پٹھے ہیں ان کو ریلیکس کر دے گی, خیالات کو مجتمع کر دے گی. نیند ڈاکٹر کہتے ہیں کہ نیند خود سے آتی ہے انسان کو, کوئی دوا نہیں لاتی نیند. دوا یہی ہے کہ وہ اسباب پیدا کر دیتی ہے, اس کے سکون کے اسباب پیدا کر دیتی ہے. لیکن دوا ڈائریکٹ نیند لانے والی اب تک کوئی دوا میری معلومات کے مطابق ایجاد نہیں ہوئی, جو ڈاکٹر کہتے ہیں. تو اب کیا ہوتا ہے؟ اب اللہ تعالیٰ بیچ میں آتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا, تم اسباب اختیار کرتے ہو, لیٹ جاتے ہو. ہم کیا کرتے ہیں؟ تمہاری نیند, ایک کینچی لے کر آتے ہیں ہم, کیونکہ ہم جو سوچنا بند نہیں کر رہے نا, وجہ اس کی کہ ہمارے دماغ کا اس دنیا سے کنیکشن ہے. یہ کنیکشن جب تک ختم نہیں ہوگا اس وقت تک آپ سوچنا بند نہیں کر سکتے. آپ جب سونے کے لیے لیٹے, دن بھر کے خیالات ہیں, ابے یہ آیا تھا, یہ ہوا تھا, دوسری شادی, تیسری شادی, میرے بیان کسی نے سنے ہو, ٹھیک ہے نا, شادی نہیں ہو رہی یا ہو گئی ہے تو مصیبت. میرے جس نے بھی بیان سنے ٹینشن میں, وہ بھی ٹینشن میں جس کی نہیں ہو رہی, اور جس کی ہو گئی ہے وہ اس سے بڑی ٹینشن میں کہ یار یہ میں کیا کر بیٹھا ہوں. تو ٹینشنوں میں اور یہ اور وغیرہ وغیرہ 20 قسم کے آپ نکالتے چلے جاؤ دماغ سے. نہیں, اللہ کہتے ہیں میری قدرت کام کرتی ہے. میں کیا کرتا ہوں, اس کے جو لنک ہے نا, جتنے جہاں سے لیڈ آ رہی ہے اس کو, یہ دنیا سے آ رہی ہے نا, یہاں سے اس کے دماغ کا میں کنیکشن کیا کر دیتا ہوں, ساری تاریں, پاور ہی ختم ہو گئی. ارے میرے بھائی, بچہ کمپیوٹر پہ بیٹھا ہو, ہل کے نہ دے رہا ہو, پولیس بلا لی, بیٹا ہٹ جا یہاں سے, نہیں ہل رہا ہو, تو آخری حل آپ کے پاس کیا ہے, وہاں سے پاور کھینچ دو, پاور ہی نکال دو, ایسی کی تیز تار ہی کاٹ دو بیچ میں سے. اب چلے گا؟ اب پہیہ لگا کے تو چلے گا, ویسے نہیں چلے گا کمپیوٹر. تو اللہ میاں بھی کہتے ہیں وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا, ہم نے تمہاری نیند کو دماغ اور اس دنیا کے کنیکشن کا کاٹنے والا, یہ نیند ایک کینچی ہے جو کیا کرتی ہے, تمہارے دماغ کا اس دنیا سے کنیکشن ختم. اصل بات جو میں بتانا چاہ رہا تھا, اللہ قرآن میں کیا کہتا ہے کہ تمہیں سکون دماغ کو اس وقت ملے گا جب کافی پیو گے, نہ چائے پینے سے, نہ چرس پینے سے, ہیروئن پینے سے, نہ دماغ کے سکون کے لیے اللہ نے نیند بنائی ہے, اور وہ والی نیند جو تمہارا اس دنیا سے کنیکشن ختم کر دے. کیونکہ ہم نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے سو رہے ہوتے لیکن سب پتا ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے, اس کا مطلب ان کی نیند
नींद नहीं होती है। घोड़े बेच के सोने वाली नींद का अल्लाह जिक्र कर रहा है कुरान में। आप देख लो ना आजकल जो नींदें हो रही हैं, सो रहे हैं और सब सुन भी रहे हैं कि हो क्या रहा है, बेगम क्या बातें कर रही है, किसकी गीबतें कर रही है, घर में सास कितने दिन से आगे ठहरी हुई है, जा क्यों नहीं रही है, महंगाई बढ़ रही है, इस्टेब्लिशमेंट ने ये क्या कर दिया और फलाने ने ये क्या कर दिया और महंगाई को ये क्यों हो गया, वगैरह वगैरह 20 किस्म के मसाइल, और सो भी रहा है। जरा सी बात करो तो कहते हैं क्या, अच्छा सोते सोते बता रहा होता है चुप हो जाओ मैं सो रहा हूं। अबे तुझे पता कैसे चला अगर तू सो रहा है भाई? कहते चुप हो जाओ मैं क्या कर रहा हूं, सो रहा हूं। मैं एक दफा सो रहा था, घर वालों ने मुझे उठाया कि दरवाजे पे कोई है, तो मैंने कहा मुझे उठाया क्यों, क्या नींद खराब ना हो जाए ना। मैंने कहा नींद तो हो गई खराब, नींद तो हो गई खराब। तो घोड़े बेच के सोना, गर्क हो के सोना, बेहोश हो के सोना, ये वाला सोना कौन सा सोना है जिसको अल्लाह नेमत करार दे रहा है और जो दिमागी सुकून का जरिया है। आजकल ये वाला सोना मार्केट से शॉर्ट। क्यों शॉर्ट है? इसमें हमारे अपने गुनाह भी हैं। अब ये मेरा टॉपिक नहीं है, लेकिन गुस्से पर कुछ 2 हफ्ते से बयान चल रहा था ना, तो उसको भी लगा देता हूं उसी के साथ। मैंने बताया था ना आजकल जो हर आदमी तवे पे बैठा होता है ना गुस्से में, उसकी एक बहुत बड़ी वजह क्या है? नींद पूरी ना होना। लोग कहते हैं हम तो 7-7 घंटे सो रहे हैं। भाई आप सो थोड़ी रहे हैं, 7-7 घंटे आप सोने की कोशिश में लगे हुए हैं। उसमें कभी देखो 3 कैफियतें होती हैं, एक इंसान इस दुनिया में होता है और एक बिल्कुल कब्र में होता है मौत के बाद। एक बीच की कैफियत भी होती है, कुछ बरज़ख की चीजें देख रहा होता है और कुछ इस दुनिया की चीजें। कुरान से पता चलता है ये एक बीच की कैफियत होती है जिसमें कुछ यहां कुछ वहां। बिल्कुल नींद में भी ऐसा ही है। अल्लाह ने नींद को मौत से तशबीह दी है, नींद में भी ऐसा ही है। या तो आप पूरे जागे हुए हैं जैसे भी बैठे हुए हैं, या आप पूरे सो रहे होते हैं, आपका इस दुनिया से कोई राब्ता नहीं होता, कुछ पता ही नहीं होता कौन रो रहा है कौन हंस रहा है, सर्दी है गर्मी है खिजा है तूफान आ रहा है नहीं आ रहा। और एक बीच की कैफियत होती है जिसमें आधे आधे ख्वाब भी देख रहे हैं और आधे आधे जाग भी रहे हैं। इस वाली नींद से मेरे भाई सुकून नहीं मिलता। तो ये जो गहरी नींद है ना, इसके लिए कुछ काम करने पड़ते हैं जो आजकल मार्केट से शॉर्ट चल रहे हैं, और शरीयत पे अमल कर नहीं सकते जब तक गहरी नींद लेते नहीं हो, क्योंकि इस्लाम में अखलाक की बहुत ज्यादा वैल्यू है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान अच्छे अखलाक के जरिए तहज्जुद पढ़ने वाले और कसरत से रोजे रखने वालों के मकाम तक पहुंच सकता है। यानी उसकी जिंदगी में तहज्जुद भी नहीं है और रोजे भी नहीं है, लेकिन अखलाक का इतना अच्छा है, तो अल्लाह उसको किसके साथ हशर करेंगे? तहज्जुद गुजारों के साथ। और हदीस में आता है कि एक तहज्जुद गुजार और कसरत से रोजे रखने वाला बुरे अखलाक के जरिए जहन्नम का ईंधन बन सकता है। हदीस का मफहूम है। क्यों? बद अखलाकी की वजह से कभी बीवी से लड़ेगा, कभी पड़ोसियों से लड़ेगा, कभी कमेटी से लड़ेगा, कभी इमाम से लड़ेगा, कभी मौजिन से लड़ेगा, कभी उसे पट्टा, कभी गाड़ी थोड़ी सी आगे आगे उसको उठा के ठोक दिया, ठीक है ना? तो सारी नेकियां उसकी क्या हो रही हैं? जाया। क्योंकि हमें हदीस से पता चलता है कि जो शख्स लोगों पे जुल्म करता है, क़यामत के दिन अल्लाह बदला ऐसे लेंगे कि इसकी नेकियां उठा के उसके पलड़े में डालना शुरू करेंगे। हत्ता कि एक गाली भी नाहक दी ना किसी को, तो उसके बदले में भी इसकी नेकी कहां जा रही है? वहां जा रही है। और जब इसकी नेकियां खत्म हो जाएंगी तो अल्लाह फिर क्या करेंगे? जिसने जुल्म किया होगा, बदअखलाकी की होगी, उसके गुनाह इसको देना शुरू कर देंगे। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? तो इससे पता चलता है बदअखलाकी, बदतमीजी, हर वक्त जले कुटे रहना, नेगेटिव सोच रखना, ये चीजें अच्छे अमाल के बावजूद इंसान को जहन्नम का ईंधन बना देती हैं। और खुश अखलाकी के लिए जो मेडिकली जो हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है? वो गहरी नींद। तो ये हमारे मजहब का हिस्सा हुई कि नहीं हुई है? इतनी ज्यादा हदीस में अहमियत है नींद की कि एक सहाबी आए, उन्होंने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मैं सारी रात तहज्जुद पढ़ूंगा क्योंकि अल्लाह ने आपकी तो सारी खताएं माफ कर दी, आप तो रात को आराम भी करते हैं, मैं सारी रात तहज्जुद पढ़ूंगा, सोऊंगा नहीं। आपने फरमाया मर रगीब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरे तरीके से एराज करेगा वो मुझ में से नहीं है, क्योंकि उसल्ली व अरकुद, मैं तो नमाज भी पढ़ता हूं और आराम भी करता हूं। नबी को मालूम था ये सारी रात तहज्जुद पढ़ेंगे नींद पूरी नहीं होगी,
تو پھر آگے نتیجہ کیا نکلے گا؟ آگے نتیجہ یہ نکلے گا کہ وہ تہجد بد اخلاقی کے ذریعے ضائع کریں گے. یہ سمجھتے ہو بات کو؟ تو میں جو نیند اتنا کر رہا ہوں نا، کوئی میڈیکل سائنس کا شعبہ ہی، لیکن میں اس کو اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ اس کا مذہب سے بھائی بہت گہرا تعلق ہے. اصلی اور خود حدیث میں آتا ہے میں تو نماز بھی پڑھتا ہوں اور آرام بھی کرتا ہوں. تم کون ہو بھائی جو نماز ہی پڑھتے رہتے ہو، آرام نہیں کرو گے رات کو؟ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند گہری تھی، اتنی گہری تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہلکے سے خراٹے کی آواز بھی آتی تھی. جب انسان بہت تھک کے سوتا ہے اور گہری نیند سوتا ہے تو جن کو خراٹوں کی بیماری نہیں بھی ہے ان کے ہلکا ہلکا تیز سانس کی آواز آتی ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سوتے تھے، آرام کرتے تھے، تو آپ سے معمولی خراٹوں کی آواز آیا کرتی تھی. یہ اس کی علامت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند ہلکی نہیں تھی بلکہ گہری نیند تھی. سمجھتا نہیں ہے نا بات کو؟ اب گہری نیند کے لیے پھر وہ ٹپس ہیں، وہ پھر وہ ڈاکٹروں سے پوچھیں. آپ اس ڈاکٹر سے پوچھیں وہ خود سو رہا ہو ٹائم پہ، کیونکہ ڈاکٹر خود 3-4 بجے کلینک بند کر کے آ رہے ہوتے ہیں. سمجھ رہے ہو نا؟ تو لیکن اس میں چند چیزیں، ورزش کرے انسان، یہ چائے کافی وافی ان چیزوں سے اپنے آپ کو اس عذاب سے جان چھوڑائے. بہت ہی کچھ شوق ہے تو چائے پی لو، وہ بھی دن میں 2 کپ بہت زیادہ ہے، لیکن ثواب سمجھ کے وہ بھی نہ کرو. اور رات کو انسان جلدی سے رات کو موبائل بند کر کے رکھ دے لاکر میں. موبائل جو ہے نا یہ رات کو دیکھو ہی نہیں، یہ بہت بڑی تباہی ہے. سو جاؤ رات کو، صبح 2 بجے 3 بجے اڑ جاؤ، اس کے بعد نماز پڑھو، تلاوت کرو، اللہ سے دعا مانگو، پھر موبائل دیکھ لو بیٹھ کے. بھائی کوئی مفید چیز اگر آپ نے دیکھنی ہے، کوئی جنرل نالج کی چیز دیکھنی ہے، کسی کا ولاگ دیکھنا ہے کہ میں بیت الخلاء میں بیٹھا ہوا ہوں کیسا لگ رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ اس طرح بھی ولاگ بھی ایسے آ رہے ہیں کہ بس جو اٹرم پٹرم اٹھا کے ڈال دو. بس میں جا رہا ہوں، میں نانی کے جا رہا ہوں، میں خالہ کے جا رہا ہوں، میں پپو کے جا رہا ہوں. تو جا رہا ہے بھائی، تو ساری دنیا جاتی ہے، تو پہلی دفعہ تھوڑی جا رہا ہے. چلو کوئی دوسرے ملک میں جا کے ولاگ بنا رہا ہے، آپ نے وہ ملک دیکھا نہیں ہے، تو آپ کا یار بغیر ٹکٹ ویزے کے کنٹری دیکھنے کو مل رہا ہے، پھر بھی سمجھ میں آتا ہے. لیکن ایسے ولاگرز آ رہے ہیں، ان پہ تو مجھے تعجب اس لیے نہیں ہوتا کہ ان کو پیسہ مل رہا ہے نا، تعجب تو آپ پہ ہوتا ہے کہ یار آپ کے پاس اتنا ٹائم کہاں سے آ گیا. اور یہ بھی ایک بڑی بےغیرتی کی بات ہے، جس کا ولاگنگ کا چینل نہیں چل رہا نا، اپنی خوبصورت بیوی کو ادھورے لباس میں وہ لے آتا ہے. یار دیکھو، غیرت پہلے ہے، پیسہ بولو بعد میں. میں نہیں کہہ رہا کہ جو بھی عورت کو لے کر آ رہا ہے وہ گندی سوچ کا ہے، بری سوچ کا ہے، میں کسی پہ الزام نہیں لگا رہا. لیکن آپ کی بیوی اٹریکٹیو ہے، خوبصورت ہے، جوان ہے، اور ادھورے کپڑے میں آپ اس کو لا رہے ہیں، تو اس میں تو میرا خیال ہے کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ آپ کی نیت کیا ہے. یہ ایسے لوگ ہیں، اگر یہ بیگم کو نکال دیں تو ان کے چینل دھڑام سے نیچے. اور یہ ٹھرکی عوام، انٹرنیٹ پر اتنا فحش مواد پڑا ہوا ہے، اس کو دیکھنے کے بجائے کہیں بھی ان کو کوئی چاہیے کہ اپنی بیگم کے ساتھ آ رہا ہو. بھائی وہ جو مواد ٹھرکیوں کے لیے رکھا ہے وہ بھی غلط ہے، لیکن جب اتنا ہے تو پھر چل کیسے رہے یہ ٹھرکی چیزیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ قوم کی ٹھرک اتنے عروج پہ پہنچی ہوئی ہے کہ سب کچھ دیکھنے کے بعد بھی جب ان کو پتہ چلتا ہے فلاں کی بیوی آئی ہوئی ہے، دیکھو اس کو لازمی. یہ ٹھرک کی سپرلیٹو ڈگری ہے. بھائی مسئلہ یہ ہے نا کہ نہیں چل رہا تو اپنی بیگم، خوبصورت سی بیگم ادھورے کپڑوں میں لے آئی. تو سوال پیدا ہوتا ہے بھائی جس نے ادھورے کپڑوں میں عورت دیکھنی ہے وہ فلمیں دیکھ لے گا جا کے، وہ ناچ گانے والی عورتیں دیکھ لے گا، تو وہ آپ کی بیگم کو کیوں دیکھے گا؟ لیکن نہیں، وہ بھی دیکھے گا. تو یہ ٹھرک، آپ یو کے سے آئے، آپ کو یہاں کا اندازہ ابھی نہیں ہے. یہ لندن چھوڑ کے پاکستان آ گئے، کہہ رہے بہت اچھا ملک ہے. یقیناً بہت اچھا ملک ہے بھائی، ان لوگوں سے ہم پھر بھی بہت اچھے ہیں. ان میں یہ چھچور پنا اس لیے نہیں ہے کہ وہ اس سے بڑی چیزوں کے عادی ہو چکے ہیں. ہمارے یہاں کے نائٹ کلب ولب نہیں ہے، تو یہ بیچارے کسی کی بیوی ادھورے کپڑوں میں دیکھ کے تھوڑا سا کیا ہو جاتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں. ان سے آپ کمپیئر نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ نا بہت سے لوگ کہتے ہیں پاکستان میں فحش فلمیں سب سے زیادہ دیکھی جاتی ہیں. غلط ہے، نہیں دیکھنا چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ہم سے اچھے ہیں. بناتے کون ہیں یہ فلمیں؟ وہ لوگ بناتے ہیں. تو بنانے والا زیادہ برا ہے، سمجھ رہے ہو؟ جس میں جو بالکل ہی حیا لیس ہو جائے گا وہ بنائے گا. پاکستانی کم از کم اس سے تو کم ٹھرکی ہے نا، بنا تو نہیں رہا اتنی. پھر بھی دیکھنا چھوڑ دو. ایسا نہ ہو کہ آپ بولیں کہ چلو دیکھنے کی وہ پرمیشن، دیکھنا بھی غلط ہے، لیکن اس سے آپ جو دوسری قوموں سے کمپیئر کرتے ہیں نا پاکستانی کو کہ یہ بڑے ٹھرکی ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ان لوگوں سے وہ ٹھرک کی بہت اوپر لیول پہ پہنچے ہوئے ہیں. وہ یہ بد نظری جیسی چھچور پنے کو ٹائم ویسٹنگ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے نا،
یہ پاکستان کے غریبوں کے کام ہے یہ کام. خیر, تو جلدی سے میں بات کو سمیٹوں, کہاں سے کہاں چلی گئی. تو میں یہ کہہ رہا تھا یہ تھوڑا سا کنٹرول کر لیں سونے وونے کو, تاکہ اوپر کی سیٹنگ کیا ہو جائے, سیٹ ہو جائے, اور یہ طلاقیں بھی کم ہو ہماری سوسائٹی میں, اور یہ مار دھاڑ کے واقعات بھی کم ہو, اور یہ جو یونیورسٹیوں میں ڈرگس چل رہا ہے, چرس, آئس, یہ سب چیزیں سکون کے لیے لے رہے ہیں لوگ, لیکن اس سے سکون آنے کے بجائے تباہ اور برباد ہو رہا ہے.